हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लाम एक पाकीज़ा मज़हब है। इस्लाम अपने मानने वालों को पाक साफ़ रहने का हुक्म देता है। इसीलिए इस्लाम जब कभी मुसलमान किसी इबादत को अंजाम देना चाहता है, मसलन ईमान के बाद जो सबसे बड़ा रुकन नमाज का है, तो इस्लाम मुसलमानों को, अपने फॉलोअर्स को और अपने मानने वालों को यह हुक्म देता है कि पहले वज़ू कर लें। तो पता चला कि इस्लाम ख़ुद भी पाकीज़ा है और अपने मानने वालों को पाक व साफ़ रहने का हुक्म देता है। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाह फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन। जिसका तर्जुमा है कि अल्लाह फरमाता है, ईमान वालो, जब तुम नमाज के लिए खड़े हो, नमाज पढ़ने का इरादा करो या नमाज कायम करना चाहो, तो सबसे पहले आपके ज़िम्मे ये काम है, फ़ग़सिलू वुजूहकुम, अपने चेहरे को धो। चेहरा हमारी ज़बान में कहें तो पेशानी के बाल से लेकर टूड़ी के नीचे तक और एक कान की लौ से लेकर दूसरे कान की लौ तक, ये पूरा चेहरे में दाखिल है। इस पूरे हिस्से को धोना फ़र्ज़ है, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला का अमर है, फ़ग़सिलू वुजूहकुम, अपने चेहरों को धो। तो साथ ही ये बात भी आप जहन में रख लें कि ये वज़ू के 4 फ़राइज़ हैं जो कुरान करीम ने बयान किए हैं। तो पहला फ़र्ज़ फ़ग़सिलू वुजूहकुम, अपने चेहरे को धोना। व अयदियकुम इलल मराफ़िक़, दूसरा फ़र्ज़ अपने हाथों को कोहनियों समेत धोना, कि कोहनियों को भी धोना है, कोहनियों से पहले तक नहीं बल्कि कोहनियों समेत धोना। तो व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ दूसरा फ़र्ज़। तीसरा फ़र्ज़ वज़ू का, वमसहू बिरुऊसिकुम, अपने सर का मसाह करना, जो सर का मसाह होता है, ये तीसरा फ़र्ज़ है वज़ू का। चौथा फ़र्ज़ व अर्जुलकुम इलल कअबैन, टुखनों समेत अपने पैरों को धोना। तो कुरान करीम ने 4 फ़राइज़ बयान किए वज़ू के। तो हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वज़ू के फ़राइज़ अपने जहन में रखें कि ये 4 फ़र्ज़ हैं वज़ू में। अगर इन आज़ा में से कोई एक अज़ू बाल के बराबर भी सूखा रह जाता है तो उस बंदे का वज़ू नहीं होता। वज़ू नहीं हुआ तो नमाज नहीं होती, इबादत नहीं होती। तो अज़ीज़ दोस्तों, तो मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो कम से कम ये बेसिक इस्लाम की नॉलेज और इस्लामी मालूमात अपने अंदर रखे कि वज़ू के 4 फ़राइज़ हैं, चेहरा धोना, हाथ धोना, सर पर मसाह करना और पैर धोना। इन 4 के अलावा जितनी चीज़ें वज़ू में हैं, जैसे कान का मसाह करना, पूरे सर का मसाह करना, गर्दन का मसाह करना, इस तरह की जो कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, तो ये इन 4 के अलावा जितनी भी चीज़ें हैं, ये सारी की सारी चीज़ें या तो सुन्नत हैं, कुछ चीज़ें सुन्नत हैं और कुछ चीज़ें मुस्तहब हैं। अब आप पूछेंगे कि फ़र्ज़ क्या है, सुन्नत क्या है, तो उसको भी आप समझते जाइए, बात बीच में आ गई है। फ़र्ज़ उस अमर को कहते हैं जिसका इबादत में करना ज़रूरी हो, कंपलसरी वो हो। अगर फ़र्ज़ में से कोई एक चीज़ भी छूट जाती है तो वो इबादत ही नहीं रहती। मसलन चेहरे का धोना फ़र्ज़ है, अगर चेहरा धोना छोड़ दिया, या सर का मसाह करना फ़र्ज़ है, कोई सर का मसाह नहीं किया, सर का मसाह किए बग़ैर पूरे समंदर के पानी से भी हाथ पैर मुँह धो ले तो उसका वज़ू नहीं होगा, क्योंकि उसका एक फ़र्ज़ छूट रहा है। तो फ़र्ज़ उसको कहते हैं जो कंपलसरी हो, ज़रूरी हो, जिसके बग़ैर वो इबादत ही नहीं कहला सकती। नंबर 2 सुन्नत। सुन्नत उसको कहते हैं जिसके बग़ैर इबादत तो हो जाती है लेकिन नाक़िस रहती है, अधूरी रहती है, कामिल व मुकम्मल नहीं रहती, उसको सुन्नत कहते हैं। तीसरे नंबर पर आता है मुस्तहब। मुस्तहब उस काम को कहते हैं जिसके करने पर और न करने पर
عبادت میں، اصل عبادت میں تو کوئی نقص کوئی کمی نہیں آتی، لیکن اگر کوئی بندہ مستحبات پر بھی عمل کرتا ہے تو اس کے عبادت میں مزید حسن پیدا ہوتا ہے۔ ان تینوں چیزوں کو آپ ایک مثال سے یوں سمجھ لیں کہ ایک گھر ہے، اس کے لیے جو کمپلسری ہے وہ پایا اور اس کے 4 ستون ضروری ہیں۔ مطلب گھر کسے کہیں گے؟ 4 دیواری اور ایک چھت، ایک گھر ہوا۔ تو اس کو آپ فرض سمجھ لیں، کسی گھر کو گھر کہنے کے لیے کم سے کم اتنا ہونا ضروری ہے۔ نمبر 2 سنت۔ سنت کو آپ گھر کی مثال میں یوں سمجھیں کہ 4 دیواریں ایک چھت گھر ہو گیا۔ اب اس کے بعد جو چیزیں ہیں، ٹائلز بچانا ہے، گلاوا کرنا ہے، رنگ لگانا ہے، اور گھر میں کچن کے لیے ایک کٹا باندھنا ہے، اور گھر میں ضرورت کے لیے ضرورت سے فارغ ہونے کے لیے ضرورت کے لیے ایک باتھ روم بھی ہونا ہے۔ تو یہ سب چیزیں آپ اس کو یوں سمجھ لیں کہ ان چیزوں کے بغیر بھی گھر گھر رہتا ہے، لیکن ناقص رہتا ہے، کامل اور مکمل نہیں رہتا۔ تو اس کو مثال میں یوں سمجھ لیں کہ یہ ایسی جو چیز عبادت میں ہوتی ہے اس کو سنت کہتے ہیں۔ فرض وہ ہے جس کے بغیر عبادت ہی نہیں، اور سنت وہ ہے جس کے بغیر عبادت تو ہے لیکن ناقص ہے، نامکمل ہے۔ مستحب کو آپ یوں سمجھ لیں جیسا ہم گھر میں ڈیکوریشن کے لیے اچھے سے اچھے گلدستے رکھتے ہیں، اچھے سے اچھا پینٹنگ کرتے ہیں، کلر تو لگاتے ہیں، پھر اس میں حسن لانے کے لیے، گھر کی تحسین اور اس کو خوبصورت بنانے کے لیے ہم جو مزید کام کرتے ہیں وہ مستحب ہے۔ تو بہرحال عزیز دوستو، وضو میں 4 فرائض ہیں، ان کو کرنا ہے۔ وضو کی بڑی فضیلت احادیث میں آئی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مسلمان بندہ جب وضو کرتا ہے تو وضو کے بدلے اس کے ہر عضو سے گناہ جھڑتا ہے۔ اگر چہرہ دھو رہا ہے تو اس چہرے سے کیے جانے والے جتنے گناہ ہیں اللہ چہرہ دھونے کی برکت سے اس گناہ کو صاف کر رہے ہوتے ہیں۔ ہاتھ دھونے کی برکت سے وضو میں ہاتھ کے گناہ جھڑ رہے ہوتے ہیں۔ سر کا مسح کرنے کی برکت سے سر کے جو گناہ ہوتے ہیں وہ جھڑتے ہیں۔ پیر دھونے کی وجہ سے پیر کے گناہ جھڑتے ہیں۔ ناک صاف کرنا، کلی کرنا، اور اسی طریقے سے کانوں کا مسح کرنا، تو ہر عضو کو، جس عضو کو بھی ہم استعمال کرتے ہیں دھونے کے لیے وضو میں، اس عضو کے گناہ جھڑتے ہیں۔ یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے۔ اور دوسری حدیث میں اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ ہمیشہ باوضو رہنے والا بندہ ایسا ہے جیسا کہ وہ روزہ رکھ کر عبادت کر رہا ہو۔ اور تیسری حدیث پاک کا مفہوم ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام کا ارشاد ہے کہ اگر کسی بندے کو موت آتی ہے اور وہ اس وقت وضو کی حالت میں رہتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی وضو کی حالت میں رہنے کی برکت سے اسے شہادت کا مقام دے دیتے ہیں۔ تو وضو پاک صاف رہنا، اسلام خود پاکیزہ ہے، اپنے ماننے والوں کو پاک رہنے کا حکم دیتا ہے، لیکن افسوس کا مقام ہے کہ کسی مسلمان کو نماز کے لیے بلایا جائے تو بہت سے ساتھی ہمارے یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم ناپاک ہیں، ہمیں غسل کرنا ہے، ہم نماز نہیں پڑھ سکتے، ہم مسجد میں نہیں آ سکتے۔ تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ مسلمان کی شان ہی نہیں ہے۔ ایسے جو احباب ہیں جو پاک تک نہیں رہتے، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اسلام کے پیروکار ہی نہیں ہیں۔ اس لیے کہ اسلام، اللہ کے نبی علیہ السلام نے تو فرمایا الطہور شطر الایمان، کہ پاکی آدھا ایمان ہے۔ تو جو مومنین ہیں اپنے آپ کو ایمان والا کہتے ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ پہلے پاک صاف رہے۔ جب پاکی آدھا ایمان ہوا تو ایمان کے جتنے اجزاء ہیں وہ سب کے سب آدھا ایمان ہیں، اور پاک رہنا آدھا ایمان ہے۔ تو اگر ہم آدھے ایمان کو ناپاک رہ کر غسل نہ کر کے ضائع کر دیتے ہیں تو پھر ہمارا بقیہ ایمان کیا خاک مکمل ہوگا۔ تو عزیز دوستو، آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمیشہ جو حضرات باوضو رہ سکتے ہیں وہ رہیں، اور وضو کے ساتھ رہنے کی، پاک صاف رہنے کی ہمیشہ کوشش کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔